साधु कल 5-6 बजे पड़ेंगे बिला तक ही अब आपके सामने नहीं दर्शन हो तो भारी बड़ी देर जगह यार मेरे तो पहले जुगले नहीं पड़ते अगर हाजी साहब पूरा घंटा जुगले पड़ते रहे दो बजे हाँ हूँ मेरी मान हूँ मेरी मान मैं तो आ रहा अल्लाह की कसम इन्हें तो बात भाई यार तो जुगले जुगले इन्हें तो बात आ रहा अब आपके सामने जनाब उस्ताद ज़ाकरीन बड़ी मेहरबान नफीस ज़ाकरीन ऐसे पाकिस्तान की बड़ी मेहरबान ऐसे पाकिस्तान के ज़ाकरीन बहुत कम हैं कि जिनके पोते शगीफ भी इस वक्त गोल्ड मेडल जीत चुके हैं उस्ताद घर भी और उस्ताद घर भी उस्ताद ज़ाकरीन जनाब चौधरी इजाज़ खान जंडी साहब फिर तो आ गया मैं इतने ही आपने पूरा इस्तेमाल उनका करना है नारे तकबीर और पीछे बंदे नहीं बोल रहे नारे तकबीर नारे रिसालत कुल्ले ईमान नात के कुरान हलाली हरामी की पहचान सलावात सारे हजरात बुलंद काफी सारा मजमे सलावात सारे पढ़ो बुलंद आवाज में माशाल्लाह आगाज गुफ्तगू तो पेशतर आगाज गुफ्तगू तो पहले तमाम मवालियों ने हैदर कर्रार इस बावकार महकते हुए दिल नशीन मौका दे किबला बहुत आप मुझे देखें आप मुझे देखें आप रूए वहदत दे आलम जहूर सीना धरती पे पहला कदम इज्जत रखन दे इज्जतदार मौका दे एजाज झंडवी की तरफों दिल दिया अमीर गहराइया तो अनगिनत मुबारकबादियां वसूल करो दुआ है कि ऐसा अनगिनत खुशियां मालिक तुहाड़े नसीब च करन मैं जुल्फकार शाह साहब हमेशा वसते रहे सारे आजादारा के नाल इन्हों के प्यार और अपनी इबादत में काफी देर बैठा रहे बहुत सोहना पढ़े मौला दे मद्दा खाना ने क्या खूबसूरत कलाम खूबसूरत अंदाज और बहुत ही मवद्दत फिलायत भरे अंदाज लहजे तुसा सुने मैं बहुत खुश होया ज्यादा तो ज्यादा 12 मिनट इस तो भी कम उसूल की नमाज दियां इंतहाई खुशू व खुजू नाल एक दो रकातां में पढ़ी चूंकि ये ऐसी बाजमात नमाज है जिसका पेश नमाज खुद हुसैन है मेरा मकसद लिखण का या मिंबर पे आके गुफ्तगू का यह होता है कि मेरे कलम के जरिए कलाम चो या गुफ्तगू चो किसी को कुछ हासिल हो
اس تو اگے نام میں کی حاصل کرنا ہے ہی نہیں اس تو اگے نام 35 سال ہو گئے تے میرے شاگرد بھی نام بر ذاکر ہیں آؤ اعجاز جھنوی ایک جملہ ارسال کر رہے ہیں نال لے جاؤ نقش ابھریں گے جب بہار آئے گی میں احساسات دے آئینیا تو جذبات دی شیشہ گری کرنا چاہ رہا ہوں بہت اللہ تو انہوں وسطہ رکھے چونکہ اللہ دی پوری کائنات اچ ذات واجب دے خلقے ہوئے جہان اچ سہن عالم اچ جیڑا عدالت الہیہ دی کرسی تے بہ کے انبیاء دے فیصلے کرے اس جج نو حسین آ رہے بولو بولو سارے بولو چونکہ جس دے ابرو دی کاٹ فوجاں دی فنا ہوئے چار سطرہ بھیجے لگا کہ حسین کون ہے حسین کتنے اختیارات دا مالک ہے اور پھر میں دس آ مجھے دیکھیں گے پھر میں دسنا یہ چاہنا حسین کریم کے ڈا بڈ ہے حسین گھر سے چلا تھا خدا بچانے کو جشن ہوئے میلاد ہوئے فرش عذاب اچھے کوئی مقصد ہوں گے کوئی بندہ کچھ لے کے جائے میں توجہ چاہنا حسین گھر سے چلا تھا خدا بچانے کو بس اب حسین بچانا خدا کی باری ہے سلامت رہو حسین گھر سے چلا تھا خدا بچانے کو بس اب حسین بچانا خدا کی باری ہے اور گلی گلی میں اگر ہو رہا ہے ذکر حسین کرم نہیں یہ الہی کی ذمہ داری ہے دو میں ہاتھ بلند کرو ہاتھ کا نقصان نہیں ہوتا ہے گلی اچھا شاعر ہے نا توجہ بندے آ دن اشیا سنی علی علی کر دیں اللہ اللہ کیوں نہیں کر دے قبلہ توجہ نہ کہ ہر ایک سانس کی لے میں ولی ولی ہوگا پتہ نہیں کیڑا بندہ جس کے اتنے نیند تاری ہو گئی ہے اعجاز جھنوی چیلنج کر رہے ہر ایک سانس کی لے میں ولی ولی ہوگا رجب کی تیرویں گھر گھر گلی گلی ہوگا او علی خدا کا ہے اس میں گرامی ہے لوگو خدا خدا کرو پھر بھی علی علی لو جی ایک قصیدہ پڑھیے اچھا جی یہ تو میں نے جی میں تسا آخنا ہے میں پڑھے گا جتنی دیر تسا سننے چلو خوبصورت ماحول ہے دانشور جاگدا ہویا پڑھیے قصیدہ کہے کون ان سر شام سونے والوں سے شبوں کا لطف کبھی جا کر بھی آتا ہے
تمہیں ہمیشہ آباد رکھے. حسین کون ہے؟ میں اسے کل پہ قصیدہ پڑھنے لگا. حالانکہ کسی نبی کی ضرورت نہیں. کوئی دسے جو حسین کون ہے؟ توجہ. شاعری ایک الہامی سلسلہ ہے. یہ نمازی آ رہے ہیں. لو جی ہوں میں ویکھنے. اللہ کی ہاتھ بلند کر کے نعرہ لانے حد کا نقصان نہیں ہوتا جہاں بلند ہو جائے. حیدری آباد رہو. آپ جیو. اللہ کی بسم اللہ. ہاتھ بلند کر کے جرت نال یا علی بولو. یا علی علیہ الصلوۃ والسلام دیوی روپ کمار اس کے نہیں. گھر حسین بھارت میں آتا تو پردے میں اتارا جاتا اپنی بھاشا میں بھگوان. لو جی ہوں توجہ چاہنا, انتہائی توجہ چاہنا. میں دو سلطان دسے, ایک اللہ ایک حسین. فرق کیا ہے؟ ہوں فرق لکھ رہے. حسین کیسا سلطان ہے؟ اسی کے گدا مار کے بھی کب مرتے ہیں. بہت توجہ. میں دلیل پیش کرا. مومن دنیا تو ٹورے ایتھے ہاتھ رکھ کے لہد وچ تلقین نہیں پڑھ دے. اس ماں افہام سن سمجھ. سنتا سمجھتا وہ ہی ہے جڑا جیتا ہوئے. انتہائی توجہ چاہنا. ایسی کے گدا مار کے بھی کب مرتے ہیں, اسے سجدہ خود یہ بھی کرتے ہیں, اسے سجدہ خود یہ بھی کرتے ہیں. دیکھ کے نوری سنگم کا بولی روپ کمارے ہے, وہ اللہ ہے سب کا پر اپنا بلند کرنا. جرت نال جرت نال. حاضری بسم اللہ. آؤ قبلہ میں ایک قصیدہ پڑھنے لگا. یہ بہت پرانا قصیدہ ہی میرا. دل میں ایک قصیدہ پاک علی اکبر دی عظمت دا پڑھا. خوبصورت ماحول وچ شہزادہ امکان وجہ تخلیق حسن. او علی اکبر
جس دے حسن دیاں چند کرنا دے نال یوسف نبی سونا بنے ہیں. میں منت کراں گا تہاڈی، یہ سارے نمازی آ رہے ہیں، اپنی نماز نو ضائع نہ کرو. نماز وچ آسے پاسے نہیں ویکھی دا، میری گل سنو، مجھے دیکھیں. لفظ کہنے والے کا کچھ نہیں جاتا، لفظ کہنے والے کا کچھ نہیں جاتا، لفظ سہنے والے کمال کرتے ہیں. لو کملا توجہ، بہت بڑے شاعر میرے تو پہلے پڑھ گئے، میں پہلی سطر واسطے پوری توجہ چاہنا، علماء و ذاکرین تو لے کے تمام عزاداراں تک. میں تہاڈی اپنی دعا دا نتیجہ، بہت زیادہ بڑے مداح خان، بڑے شاعر موجود ہیں، دو اور ترے شابان المعظم لیا وچ، دو اور ترے شابان المعظم دی درمیانی شب، اتھے میں 29واں حسینی گولڈ میڈل حاصل کیتے. اور امام حسین دی قسم ہے جتھے بالکل انصاف ہوئے، انہاں دی کوئی کمیٹ کسی نال نہیں ہوندی، وہ بندیاں تے سڑ دیندے. ہاں بھائی، اے غازی دا عالم ہے، فیصلہ کرو. شاعر بھی اس دن موجود. آؤ، علی اکبر کون ہے؟ میں کرتاس و قلم لے کے سوچیا پاک علی اکبر تے لکھاں، تصورات دی دنیا چ ایک آواز آئی. وہ آواز کیڑی آئی؟ قبلہ توجہ چاہنا، علی اکبر کی من کپت کرنا صرف اللہ کو زیب دیتا ہے. سلامت رہو، سلامت رہو، دونوں ہاتھ بلند کرو، حاضری. دیکھ لو ٹائم کیڑا ہونے والا ہے، اذان، اذان ہونا لیے تھوڑی دیر بعد، تے پھر مؤذن بھی علی اکبر تو بڑا کائنات وچ ہور ہے ہی کوئی نہیں. اسے واسطے میں اسے قصیدے دا انتخاب کیتا ہے. قبلہ توجہ چاہنا، انتہائی توجہ چاہنا، علی اکبر کی من کبت کرنا صرف اللہ کو زیب دیتا ہے، جس نے آزان میں بھی نام اس کا جوڑ کر اپنے ساتھ رکھا ہے. اے جدیاں گلنہ تے بول دے بہت سونے لگ دے ہو آپ جیو، انہا ہتھاں دی خیر، ہاتھ بولن کرو. میں نو قسم ہے اس قرآن دی میرے سارتے ہے، کوئی بندہ میں نو آکھے نہ کہ وی مربع زمین نہ کروا لے، اے جڑا اس قصیدے دا فرد سامی ہے میں دے دے، میں نو پاک بطول دی قسم ہے میں پیر دی ٹھوکر نہ مارا. اے فرد سامی میں نو اپنے پتراں تو زیادہ پیار ہے. انتہائی توجہ چاہنا، علی اکبر کی من کبت کرنا صرف اللہ کو زیب دیتا ہے، جس میں آزان میں بھی نام اس کا جوڑ کر اپنے ساتھ رکھا ہے. علی اکبر کے جسم میں کیونکہ نور پروردگار بستا ہے، جس نے بازار میں سر لوٹا ہے اس کے وہ نقش پاس سرسا ہے. ہمیشہ وقت رہو، سلامت رہو. بسم اللہ، علی اکبر کے جسم میں کیونکہ نور پروردگار بستا ہے، جس نے بازار میں سر لوٹا ہے اس کے بعد
جس نے بازار مصر لوٹا ہے اس کے وہ نقشے پاس سستا ہے تو دی نہیں کردا اے دانشور اکھا میرے وال او شہباز عقل دی پرواز لکھنی جبریل فکر دی اڑان لکھنی ہے اور اپنے شہ پر مودت و ولایت تیار رکھو کیونکہ سماواں دا سفر شروع ہو رہا ہے اے جاجن وی چیلنج کر رہی ہے کون ہے انتہائی توجہ چاہنا عصمتوں کے فلک سجانے کو پاک لیلا کا چاند نکلا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر توجہ قبلہ انتہائی توجہ چاہنا عصمتوں کے فلک سجانے کو پاک لیلا چاند نکلا ہے عصمتوں کے فلک سجانے کو پاک لیلا کا چاند نکلا ہے شمس کو میں نے تول کر دیکھا اس کے تلووں سے ماد نکلا ہے اس کے تلووں سے ماد نکلا سلامت رہو اللہ تمہاری زندگی کرے بسم اللہ سلامت رہو آباد رہو انتہائی توجہ چاہنا عصمتوں کے فلک سجانے کو پاک لیلا کا چاند نکلا ہے شمس کو نقصان نہیں ہوتا حیدری علیہ الصلوۃ والسلام کبھی ذاکرہ نو سنیا کرو سلامت رہو بے شمار بولو سلامت رہو چاندنی اس کی مسکراہٹ ہے سرچو حلالیو چاندنی اس کی مسکراہٹ ہے دھوپ اکبر کے تن کا صدقہ ہے میں قسم پاک زہرا دی میں مصرا پڑھ لگا کائنات کھڑی ہو کے داد دے وے میرے قلم دا حق ادا نہیں ہو سکدا توزیع نہیں علی اکبر تنزیل بل عرض کیتا میں بسم اللہ کرا تنزیل بل عرض کیتا ہے حسن دے قرآن نو حسین رحل امامت تے رکھے توجہ چاہنا مصطفیٰ نے مصطفیٰ نو چومے حسین آسمان دے پاسے ویکھ کے گل کریا دل فخر یوسف مجھے عطا کر کے ایک زمانہ ملا دیا مجھ کو فخر یوسف مجھے عطا کر کے ایک زمانہ ملا دیا مجھ کو علی اکبر کو سونپ کر مجھ کو میرا نانا ملا دیا مجھ کو سدا جی
لوگ ہمیشہ وستے رہو، سلامت رہو حسین گل کریا دل، فخر یوسف مجھے عطا کر کے ایک زمانہ ملا دیا مجھ کو، فخر یوسف مجھے عطا کر کے ایک زمانہ ملا دیا مجھ کو، علی اکبر کو سونپ کر مجھ کو میرا نانا ملا دیا مجھ کو، جیسے نانا کی مہجبی میں تھا نور ماتھے سے وہ نکلتا ہے، مجھ کو نانا کی یاد آتی ہے جیسے یہ کروٹ بدلتا ہے، ہت بلند کرو حیدری، مجھ کو نانا کی یاد آتی ہے جیسے یہ کروٹیں بدلتا ہے، توجہ چاہنا نوجوان کمشنر پڑھنے لگا کتنا سارے بولو، جتھوں جتھوں دے آزادار ہو، جس جس جگہ دے آزادار ہو، سارے بعد بھی سنو، پہلے بھی سنے، بعد گھر جا کے میں کمشنر پڑھنے لگا، یہ فیصلہ کرنے پھر دوسرا فیصلہ کرنے کہ کیا اعجاز جھندوی جیسے نوکر نو اج کل دے شعرا جڑے ذاکر شاعر ہیں انہاں دا مقابلے چ تمگے چڑھنا چاہیے، فیصلہ آپ کرنا، توجہ چاہنا علی اکبر نو اللہ کیویں، توجہ علی اکبر نو اللہ کیویں بنائے، یہ کاپی بنی ہے، مٹیریل چاہیے، یہ گتے دھاگا کاغذ مٹیریل چاہیے نا، آؤ اعجاز جھندوی دا قلم چیلنج کر رہے، اکبر نو اللہ کینے بنائے، اس کا نور بدن بنانے میں ہر کے وحدت میں آیتیں گونجی، سلامت رہو، مینو حق مل گئے، انتہائی توجہ چاہنا، اس کا نور بدن بنانے میں ہر کے وحدت میں آیتیں گونجے، اس کا نور بدن بنانے میں ہر کے وحدت میں آیتیں گونجے، رحمتوں کے پریم پن گھٹ میں دونوں ہاتھ بلند کرو حیدری،